अस्सलाम अलैकुम। हाँ जी, ये आ गया जनाब, ये आ गए। कैसे हैं? ठीक है। आजकल जनाब मैं सारा दिन वो मज़दूरों के साथ काम शाम भी करता हूँ, तो बीच में वीडियो बनाने का ज़रा मौका भी कम कई दफ़ा मिल जाता है, लेकिन जब भी मौका मिलता है तो मैं फ़ौरन ठा करके हाजिर हो जाता हूँ। ठीक है बच्चों, आपका क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। तो आज संडे भी गुज़र गया है। हर दिन गुज़र जाता है सर जी, आराम से गुज़र रहे हैं, बिल्कुल। रोज़े भी गुज़रे हैं। आज अफ्तारी थी और मेरे बड़े भाई ने यहाँ पे डॉक्टर साहब हैं, उन्होंने अफ्तारी की हुई थी। बड़ी वीआईपी अफ्तारी थी, सारी फैमिलीज़ इकट्ठी हुई थी, बहन भाई सारे, ठीक है, इन लाज और सारे। तो वहाँ पे अफ्तारी की है। अफ्तारी करके अभी जनाब मैं घर पहुँचा हूँ, तो आपके लिए मैंने घूमती चाय बनाई है। मैंने कहा जी घूमती चाय भी कल भी नहीं बनी थी, गैस नहीं आ रही थी। अब मैंने चेक की तो जनाब इस वक्त आ रही थी, तो मैंने जल्दी जल्दी ये घूमती चाय बनाई है। तो देखें जनाब, ये घूमती चाय क्या कह रही। घूमती चाय मरीम नवाज साहबा को कामयाब कराए। हूँ सर जी वो नारा दसी नहीं ना लाते कि नवाज शरीफ को लाए। वो तो आया बैठा है, वो तो आ गया, मुतालबा भी हमारा पूरा हुआ है। अगला मुतालबा था कि नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाए। घूमती चाय, अच्छा जी ये नहीं हुआ। आप मुझे आज बताएं कि पश्तो में घूमती चाय को क्या कहते हैं और सिंधी में क्या कहते हैं, ज़रा ये बताएं जी। फिर बाकियों का बाद में पूछेंगे। और इसके साथ हम खा क्या रहे हैं ये भी दिखा दें। ये मुंह में पानी आएगा। ये है जनाब बर्फ़ी के 3 पीस हैं, तो इसमें से मैं एक मेरा है, 2 आपके हैं, ठीक है। तो ये बर्फ़ी किस किस को पसंद है ये बताओ। बर्फ़ी मुझे भी बहुत पसंद है, ये स्पेशल बर्फ़ी है, ठीक है। ये अच्छी लग रही है ना आपको भी? तो अब आए जी सियासी सियासी बर्फ़ी की बात करते। हाँ जी। दीगर ख़बरों में सर जी ये ख़बर है कि मरीम नवाज साहबा आज कोट लखपत जेल गई हैं और वहाँ तकरीर के दौरान उनकी आंखों से आंसू निकल आए जब उन्होंने तफसील बताई कि जनाब इधर मुझे किस तरीके से वालिद के सामने गिरफ़्तार किया गया, फिर किस तरीके से 5-6 महीने जेल में रखा गया और क्या जुल्म होते थे, और जब तारीख़ आती थी तो किस तरह जज साहब 15-15 दिनों की छुट्टी पे चले जाते थे प्लानिंग करके। ये सारा मुझे याद है, सारा याद है मुझे। फिर अडयाला जेल में मैं रही हूँ, वहाँ का मुझे याद है। तो आज मैंने इधर विज़िट इसलिए की है कि वो कैदियों की वो सहूलतें जो मैंने कैदो बंद में बर्दाश्त की हैं, तकलीफ़ें, उनको कहीं थोड़ी बहुत मैं कमी कर सकूं। और इस हवाले से मरीम नवाज साहब ने सारे कैदियों की 3-3 महीने की सज़ाएं भी माफ़ की हैं। ये बहुत बड़ी बात है सर जी, बहुत बड़ी बातें हैं, यकीन करो ये बहुत बड़ी बातें हैं। ये मरीम नवाज साहबा तो इस तरह काम कर रही हैं जैसे वो नेल्सन मंडेला था ना, वो काम का इतना अपना पक्का था कि उसको जब गिरफ्तार करके वो ले गए और उसको 25 साल की सज़ा हुई। चौक में वो तकरीर कर रहा था, उसको तकरीर के दौरान ही पकड़ के वो ले गए और 25 साल कैद हुई। और जब 25 साल के बाद वो कैद से निकला तो उसी चौक में आके जहाँ से गिरफ्तार हुआ था 25 साल पहले, उसने तकरीर की और उसने कहा, हाँ तो मैं कह रहा था कि हमारे मुल्क में जमहूरियत का सफ़र, यानी जो 25 साल पहले उसने बात की थी ना, उधर से जोड़ के उसने बात की कि हाँ तो मैं 25 साल पहले जो बात कह रहा था ना कि जमहूरियत का सफ़र यहाँ से शुरू होगा, अब मैं कह रहा हूँ कि यहाँ से ही शुरू होगा। मरीम नवाज साहबा ऐसी ऐसी बातें कर रही हैं, लोगों के दिलों में तीर हो रही हैं। ये अलग बात है कि महंगाई की वजह से लोग गिले शिकवों पे आए हुए हैं, उतर आते हैं। लोगों के सर जी वसाइल नहीं है वसाइल। इतनी महंगाई हो गई है, इतनी महंगाई हो गई है
کہ آپ کو میں کیا بتاؤں کہ ایک میں چھوٹی سی گھر میں کنسٹرکشن کروا رہا ہوں تو لاکھوں روپے لگ گئے. لاکھ روپے میں تو دیکھیں مہینے کا کھانے پینے کا سامان نہیں آتا جو مڈل کلاس کے لوگ ہیں. میں امیروں کی بات نہیں کر رہا، غریبوں کے جو مڈل کلاس کے لوگ ہوتے ہیں نا، ان کی اگر 1 لاکھ روپے کسی کی تنخواہ ہو تو وہ 1 لاکھ میں گزارا نہیں کر سکے گا. اچھا جی، یہ تو مہنگائی کے حوالے سے میں باتیں کر رہا ہوں. اور وہ ابھی یہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ جو ہے وہ بیٹھے تھے ٹی وی پہ. کہا یہ جا رہا ہے کہ جناب پی ٹی آئی کی جو موجودہ قیادت ہے وہ نمبر 2 ہے. نمبر 2 یعنی کہ جس میں یہ سارے لکی مروت، یہ علی گوہر، یہ علی ظفر اور یہ سارے ملا کے کہ یہ نمبر 2 طریقے سے یہ ڈبل گیم کھیل رہے ہیں. عمران کے ساتھ بھی کھلواڑ ہو رہا ہے، ادھر بھی پی ٹی آئی کے 4 گروپ بن گئے ہیں. ویسے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ایک جو پرانا مرض ہوتا ہے نا، اس کی پھر وہ روح آہستہ آہستہ نکلتی ہے جب کوئی ہوتا ہے نا ختم ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ جو اس تنظیم کی روح نکل رہی ہے نا، آہستہ آہستہ نکل رہی ہے روح. مائنس عمران ہو گیا ہے، پی ٹی آئی مائنس ہو گئی ہے. اب سنی تحریک ہے جی، سنی تحریک والا بھی خلاف ہو گیا ہے. تو اس کی جناب روح نکل رہی ہے. اور اب کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو نمبر 2 قیادت ہے یہ سارا کچھ سنبھال لے گی، اور اس میں جناب یہ سارے ڈبل گیم کر رہے ہیں. سارے جو باہر ہیں نا وہ ڈبل گیم ہی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو ابھی کچھ عرصے کے بعد عمران خان کا حال میاں اظہر جیسا ہو جائے گا. جیسے کاف لیگ بنی تھی نا، میاں اظہر گورنر تھے، بنائی انہوں نے تھی، پھر ان کو ہروا کے تو کاف لیگ والے جو ہے نا وہ آگے آ گئے اور انہوں نے اس کے اوپر پھر قبضہ ہی کر لیا سارا. ٹھیک ہے، یہ صورتحال ہے. اس کے علاوہ جناب علی جو امین گنڈا پوری کا میں نے بتا دیا کہ اس کے دن گنے جا چکے ہیں، وہ ختم ہو رہا ہے. اور بڑے لوگ جو ہے وہ سینٹ میں الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں. آج میں دعوت میں گیا ہوا تھا تو میرے ایک عزیز بھائی ہیں، جج صاحب ہیں، وہ کہہ رہے تھے یار دیکھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے کیا کی ہے. میں نے کہا اسٹیبلشمنٹ نے کیا کی ہے؟ کہتا ہے وہ کدھر گیا کمشنر جس نے آ کے کہا تھا کہ جناب دھاندلی ہوئی ہے اور میں خودکشی کرنا چاہتا ہوں. لیاقت چٹھا کمشنر، تو میں یہ کرنا چاہتا ہوں. وہ کہتے ہیں جی اس ایک چکر میں انہوں نے نواز شریف کو بھی آؤٹ کیا ہے اور قاضی فائز عیسیٰ کو بھی چپ کرایا ہے تاکہ زیادہ کال پرزے نہ. اس نے کیونکہ اس نے الزام ہی لگایا تھا قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر اور یہ نون لیگ کے اوپر اور یہ ساری جو دھاندلی ہوئی تھی. اب وہ کہاں ہے؟ وہ نکالو نا اس کو باہر، وہ اس کے بیانات آئیں، سامنے آئیں. ویسے یہ تو ہماری کمزوری ہے نا حکومت کی، اس حکومت کی، کہ اگر اس نے بیان دیا تھا تو آپ اس کو پکڑ کے لائیں، منطقی انجام تک پہنچائیں. جھوٹے کو گھر تک پہنچا کے آنا چاہیے، جھوٹے کو جھوٹے کے گھر تک پہنچا کے آنا چاہیے. اور یہ کمزوری ہے ہماری حکومت میں کہ یہ نہیں کرتی. میں نے کہا تھا انہوں نے 45 فارم سارے جعلی بنائے ہیں اور سب جھوٹ کے پلندے انہوں نے سب لوگوں کو دکھائے ہیں. سوشل میڈیا پہ ان کی بات ایسے جیسے جنگل میں آگ کی طرح پھیلتی ہے نا، سوشل میڈیا پہ عمران خان کا جو جھوٹ ہے وہ سر چڑھ کر جادو کی طرح بول رہا ہوتا ہے. جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے، لیکن ہمارا جو سچ ہے وہ خاموش ہے، دبا ہوا ہے، اس کا کوئی کلیم نہیں ہے. ایک دفعہ کہہ دیتے ہیں تو بس ٹھیک ہے جی. آج بھی یہ جو لوگ شہید ہوئے ہیں ہمارے وزیرستان میں، بلکہ ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ کل 7 ہمارے جوان شہید ہوئے ہیں، آج تقریباً 7 کے قریب بندے چھت گرا ہے تو اس کے نیچے جو ہے نا شہید ہو گئے. تو وہ کرنل صاحب کا جنازہ اسلام آباد میں پڑھایا گیا ہے، اس میں آصف علی زرداری صاحب بھی میں نے دیکھا ہے کندھا دے رہے تھے، اس میں وہ موجود تھے، صدر پاکستان بھی. تو یہ جو ہے نا، یہ جو شہید ہوئے ان کا بھی انہوں نے تماشا بنایا. میڈیا پہ آ رہا ہے کہ انہوں نے تماشا بنایا ہے اور انہوں نے کہا دیکھا
یہ اللہ کا بدلہ ہے تو فلانا ہے سچی توبہ، یہ بالکل ملک اور ریاست کے خلاف بولنے پہ آ گئے ہیں، تلے ہوئے ہیں بالکل۔ اس لیے ان کا علاج جو ہے نا وہ آپ کر دیں، ان کا علاج جڑ کو ان کو اکھیڑ دیں تاکہ یہ ختم ہو جائے فتنہ، اور اس کا ذکر کرنا ہم چھوڑ دیں، یہ ہے میری فرمائش ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ جناب ہمارے ساتھ رابطہ رکھیں، انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ٹیلی فون پہ 030047255752 پہ رابطہ بھی کریں۔ منصف اوان ایڈوکیٹ، اور چینل سبسکرائب کریں، آج اتوار ہے، کروائیں۔ جو دوست چینل سبسکرائب کرواتے ہیں نا وہ مجھے بتایا کریں کہ میں نے آج 2 بندوں سے کروایا ہے، ٹھیک؟ اللہ حافظ۔